बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। साबिक वज़ीर आला पंजाब और मुस्लिम लीग नून के मौजूदा सदर और मुमकिना वो क्या कहते हैं उम्मीदवार बराए वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब कल इस्लामाबाद में मौजूद थे और उनकी कुछ मुलाकातें हुई इस्लामाबाद में। एक मुलाकात का अहवाल जो है वो मालूम हुआ है। आज सुबह इस्लामाबाद के कुछ सीनियर सहाफ़ी दोस्तों के साथ राब्ता हुआ था और वहाँ पर मतलब बातें चलती चलती यहाँ तक पहुँची कि एक बहुत सीनियर सहाफ़ी के पास ये इतला है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस सौदे के गाहक नहीं हैं। जो सौदा उनको बेचने की कोशिश की जा रही है वो बेसिकली, अगर मैं सादा अल्फाज में कहूँ, जो ख़बर है वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने हाथ जोड़ दिए हैं दोनों तरफ। उन्होंने कहा कि यार कि मैं तो चक्की के दो पाटों में पिसने वाला वो अनाज हूँ जो मतलब फनाओ बर्बाद हो भी रहा और नाम ही कोई नहीं उसका। वो कहते हैं कि जी के एक बात तो तय है कि मैं अपने भाई से ना कभी बिट्रे किया, ना कभी बिट्रे कर सकता हूँ, ना कभी सोचा, ना कभी सोचूंगा। एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा मुझे अकेले करके वो क्या कहते हैं हवस और हिरस सारे मामलात वो मतलब वो सारी ऑफ़र्स हुई और पहली ऑफ़र जो थी वो 1993 में गालबन वो माजी को याद करते हुए उन्होंने जो दी वो यही थी कि किस तरह करके उनको जो था अपने ग़ुलाम इसहाक़ खान साहब, मैं हमेशा ग़ुलाम इसहाक़ खान साहब को और इसहाक़ डार साहब को कोई वजह मुश्तरक नहीं है, कदर मुश्तरक नहीं है इनमें, लेकिन मैं पता नहीं वो कोई नाम का कोई है, मैं इनको मिक्सअप कर जाता हूँ। लेकिन मैं ग़ुलाम इसहाक़ खान साहब की बात कर रहा हूँ। उनके दौर में शहबाज शरीफ साहब को पहली दफ़ा ये कहा गया था कि -1 फार्मूला। लेकिन आज एक बहुत आला अफसर से मेरी गुफ्तगू हुई और मैंने ये बात जब उनके सामने रखी, शहबाज शरीफ साहब भी ज़ेर बहस आए वहाँ पर और उनकी पॉलिटिक्स भी, तो उन्होंने एक बात की गवाही दी या कह लें कि अपने पार्ट पे जो थी वो वाली बात कही। उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने कभी भी नहीं चाहा कि ये दोनों भाई आपस में लड़ें और हमें पता है कि ये दोनों भाई आपस में लड़ भी नहीं सकते और हम इसलिए इनको कोई इस तरह की कभी कोई शर्त कोई किसी ने नहीं कभी शर्त कोई रखी, यूँ कह लें कि जी कि आप जो है वो बड़े भाई ना लड़ के आओ या उनसे रास्ते आप जुदा करें। मामला ये होता है कि जब चीज़ें अड़ फंस जाती हैं तो फिर मामलात को आगे बढ़ाया जाता है। और जब हवाला दिया गया कि यार कि वो शहबाज शरीफ साहब ने मुतअद्दिद बार और ख़ुद नवाज़ शरीफ साहब ने एक दफ़ा, बल्कि उसी तकरीर में मैं डिक्टेशन नहीं लूँगा, मैं ये वाली बात ओपन कर दी थी कि मेरे भाई को कहा गया कि आप नवाज़ शरीफ को छोड़ें, उसको सियासत से आउट करें और आप आएँ। और फिर दूसरी दफ़ा ये परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में गालबन ये वाली बातें हुई थी इसी तरह की कि सारे मामला इसी तरह की ऑफ़र आई थी उनको भी, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने तब भी बिट्रे नहीं किया था अपने भाई को, अब भी नहीं कर रहे। वो मतलब ये एक ख़बर है, वो तंग आ गए हैं। वो कहते हैं कि मैं इस स्यापे से, इस जिसको हम पंजाबी में कहते हैं रेडी रोना, इससे मैं तंग आ गया हूँ, मेरी जान छोड़ो यार। मैं जब पहले भी मैंने मूड जो था वो देख लिया था कि यार ये पीडीएम की सूरत में ये जो इनकलाब लाने की कोशिश हो रही है और जिस तरह करके हार्ड स्टांस लिया जा रहा है, मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि पाकिस्तान इस तरह की सियासत का मुतहम्मल नहीं हो सकता और मैं ना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की सियासत इस तरफ जाए और इस तरह से सियासत हो पाकिस्तान की। तो मैंने तब भी ये जब वो कह लें कि वो ये तो नहीं कहते कि मैंने उनको कहा था कि जनाब मुझे ये जेल का फाटक खोलें और अंदर भेज दें, तो मैंने तो तब भी जब मुझे जेल में भेजा गया तो मैंने शुक्र का कलमा पढ़ा कि यार हालांकि जेल काटनी कौन सी सौखी होती है। तो मैंने ना मतलब ये कि आके कहा कि जी के शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहा कि यार कि मैं इस सिचुएशन से, इस जिसको वो अपनी ज़ुबान में कहते हैं कि इस दलदल से मैं बच गया कि यार ये कोई तरीका नहीं है, क्योंकि उनके कागज़ों में ये सियासत है ही नहीं। ये उनके ख़्याल में ये सियासत को या अपने टारगेट को अचीव करने का तरीका है ही नहीं। ये एक बहस, फ़िलासफ़िकल बहस अलहदा है कि वो है या नहीं है। अच्छा, वो कहते हैं कि जी कि पार्टी के बहुत से लोग, वो जिस तरह वो साहब इस्लामाबाद वाले वो सहाफ़ी बता रहे थे कि शहबाज शरीफ साहब तो समझते हैं कि पाकिस्तान, उनकी जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है उसमें भी अक्सरियत जो है वो शायद इस नहज पे या इस लेवल पे जाने के लिए तैयार नहीं है और ना वो चाहती है कि इस तरह की पॉलिटिक्स हो। तो ये दरमियान में जो मामला गड़बड़ हुआ है तो
وہ اب ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اس معاملے میں ان کو جو کوئی ایک پارٹی ادھر سے کھینچ رہی ہے دوسری پارٹی ادھر سے کھینچ رہی ہے، تو وہ اس ساری صورتحال سے کہتے ہیں کہ میرا تو بس نہیں چل رہا، میں اس ساری صورتحال سے لا تعلق ہو کے بیٹھ جاؤں۔ لیکن اگر آپ نے کل کی جو شہباز شریف صاحب کی تقریر قومی اسمبلی میں کی تھی، انہوں نے ڈلیور کی تھی، جس میں انہوں نے پاکستان کو کس طرح رول پلے کرنا چاہیے ایک فلسطین کے معاملے پہ، یعنی کہ انٹرنیشنلی یا مسلم امہ کے لیول پہ، انٹرنیشنل لیول کے اوپر پاکستان کا کتنا پوٹینشیل ہے، وہ بیسیکلی اپنا سی وی پیش کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ اگر آپ نے غور کیا ہو تو وہ کل اسلام آباد میں جو قومی اسمبلی میں ان کی تقریر تھی وہ بیسیکلی یہی تھی، وہ وہی تقریر تھی، اس کی کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل ورژن تھا۔ جو تقریر انہوں نے آزادی مارچ جو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کھڑے ہو کے کنٹینر کے اوپر کی تھی کہ جتنی سپورٹ آپ نے یا عمران خان کو حاصل ہے، اگر اتنی سپورٹ ہم کو ملی ہوتی، بٹ جس طرح وہ رک رک کے بولتے ہیں، ٹھہر ٹھہر کے بولتے ہیں، تو ہم اس ملک کو بہت آگے لے جاتے، بہت معجزے کر کے دکھاتے۔ تو کل کی جو تقریر تھی وہ ان کا یہ جو سیاسی بیان ہے، اور یہ ان کا کہہ لیں کہ پبلک سٹیٹمنٹ نہیں ہے کہ جی کہ یار میں تو تنگ آ گیا ہے ساری صورتحال، تو میرے ہاتھ جڑے دیکھو۔ یہ بیسیکلی وہ بڑے اپنے ہی کلوز سرکل میں ان کا یہ والا موقف تھا کہ یار کہ بہت ہو گیا، تو نہ بھائن گل سن دے نے نہ ادھر دے گل سن دے نے، مطلب میں دے وچ رگڑیا گیا۔ تو یہ ان کا لب لباب تھا، لب لباب ہے ان کی ساری وہ جو کرکس آف دا میٹر جس کو کہتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد جو انہوں نے اسلام آباد میں جو تقریر کی ہے وہ یوں لگتا ہے کہ جس طرح وہ اپنا سی وی لے کے پاکستان کے جو کہہ لیں کہ فیصلہ ساز ہیں وہ ان کو بتا رہے ہیں کہ یور چوائس واز رانگ، حضور اعلیٰ سی وی ہے چیک کرو، ادھر دھیان کرو، یہ کام اس طرح ہوتے ہیں۔ بیسیکلی کل انہوں نے جو سپیچ کی تھی وہ اپنی ایبلٹی، وہ اپنی اہلیت اور قابلیت انٹرنیشنل لیول پر بھی انہوں نے ثابت کرنے کی کوشش کی۔ حالانکہ ان کی تقریر جو تھی اس پر اگر کوئی ان کا بد سے بدترین مخالف بھی الزام لگانے پہ آئے یا کوئی کیڑا نکالنے پہ آئے تو وہ شاید نکالنا ذرا مشکل ہوگا، لیکن انہوں نے جو گفتگو ساری کرا کے جو سارا کیس آرگومنٹ کھڑا کیا، اس سے صاف اس کی پولیٹیکل کانوٹیشن یہ تھی کہ پاکستان اس محاذ پر بھی اسی طرح بری طرح ناکام ہے جس طرح وہ کہتے ہیں کہ معاشی مساق جو ہے وہ پاکستان کے لیے لکھنا پڑے گا۔ وہ بالکل جو جس کو دکھتی رگ ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی، اس کے اوپر وہ ہاتھ رکھ کے یہ والی بات کرتے ہیں۔ کیونکہ پاکستان کا سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا ایک فرد وہ سمجھتا ہے کہ پاکستان، اور جس طرح کے کہا گیا اور کئی دفعہ کہا گیا، اور یعنی جس کو کہتے ہیں نا آفیشلی کہا گیا کہ پاکستان کا مسئلہ نمبر 1 یہ ہے کہ اس کی اکانومی جو ہے وہ کھڑی کریں گے تو ملک چلے گا۔ تو شہباز شریف صاحب نے بڑا عرصہ پہلے یہ اس پوائنٹ کو سمجھ لیا تھا، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ اس وقت اس پیرائے میں سوچا جا رہا ہے اور اسی طرف پوری کی پوری جو پاکستان کی ریاستی مشینری ہے وہ لگی ہوئی ہے، اور اندرون خانہ وہ عمران خان کو سپورٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب کے پاس ویژن ہی نہیں ہے، یا عمران خان صاحب کے پاس یہ اہلیت ہی نہیں ہے کہ وہ اس مسئلے کے اوپر بھی ڈیلیور کر سکے، باقی معاملات کے اوپر بھی۔ تو اس لیے انہوں نے وہ بات کی تھی کہ میثاق معیشت کہتے ہیں، یہ جو بھی کہتے ہیں، اکانومی، یعنی چارٹر آف اکانومی یوں انگریزی میں آپ کہہ لیں، کہ وہ اس پر ہمیں کام کرنا پڑے گا۔ تو وہ چارٹر آف اکانومی کے ساتھ اب جو انہوں نے انٹرنیشنلی والی بات کی کہ پاکستان کو اس فیز کے اوپر بھی کھڑے ہو کے اس طرح کا کریکٹر ادا کرنا ہے اور اس طرح کی لیڈرشپ چاہیے جو یوں کر کے پاکستان کو، یعنی مسلم دنیا میں وہ یوں کر کے جناب کہ فلسطین کو للکارے۔ پھر انہوں نے حل بھی بتایا کہ وہ جن اسلامی ممالک نے ان کو تسلیم کیا ہوا ہے ان کو کہیں کہ جناب کہ وہ یہ اسرائیل کو تھوڑا سا کینڈے میں کریں۔ تو اس طرح کی وہ باتیں کر کے بیسیکلی اپنی کینڈیچر جو ہے وہ شو کر رہے تھے۔ یہ اپنی جگہ پہ ایک حقیقت ہے، اور وہ بیسیکلی اس صورتحال سے تنگ ہے۔ کس صورتحال سے؟ کہ میں تھوڑا سا معاملے کو آگے لے کے چلتا ہوں اور پچھوں میری پارٹی پچھوں جناب ہوا کر دیندی ہے۔ تو یہ بڑی صورتحال ہے حضور اعلیٰ کہ شہباز شریف صاحب جن کے اوپر ہمیں یہ لگتا ہے کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات بڑھ چکے ہوں گے، ہمیں یہ لگتا ہے کہ ان کے معاملات طے پا چکے ہوں گے، لیکن اصل مسئلہ وہی ہے کہ ان کو اس طرح سے پارٹی کے اندر سے سپورٹ نہیں ہے، وہ کنفیوژن ختم نہیں ہو رہی۔ تو اس لیے وہ اس صورتحال سے تنگ آ کے انہوں نے ادھر بھی پیغام پہنچایا، ادھر بھی کیا۔ اب کل ان کا
کیس لگا ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ میں اور پھر سپریم کورٹ میں بھی ان کی پیشی پوشی وہ کیس کچھ چلنا ہے. تو بیسیکلی وہ جس کو کہتے ہیں نا پنجابی میں ہم کہتے ہیں کہ وہ تروئے جا رہے ہیں دونوں پاسے. ان کو ادھر سے بھی رگڑا لگ رہا ہے, ان کو ادھر سے بھی رگڑا لگ رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ والے کہتے ہیں بھرا نوں مناندہ کیوں نہیں, تو بھائی کہندا تو ادھر جاندہ کیوں ہے. اس طرح کی صورتحال ہے. تو اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.